अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, कैसे हो आप? उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। राखी सावंत उर्फ फातिमा दुर्रानी उम्रे के लिए पहुँच गई है, सभी जानते हैं। और सोशल मीडिया पे बहुत स्टंट हो रहा है और बहुत सारे लोग राखी के साथ अपनी सेल्फी लेकर सोशल मीडिया के ऊपर शेयर कर रहे हैं। और कुछ अरबियन लोग भी राखी सावंत को इनवाइट कर रहे हैं, उसको दावत कर रहे हैं, उसका सत्कार कर रहे हैं, भला भला बहुत कुछ हो रहा है सोशल मीडिया के ऊपर। राखी सावंत जैसी लेडी उम्रे के लिए जाए और हमारे सोशल मीडियाई मुफ्ती और मुफक्किर ये कमेंट पास न करने लगे, ऐसा हो नहीं सकता। राखी सावंत उम्रे के लिए गई है, उसका उम्रा कबूल हुआ नहीं हुआ, सही हुआ, दुरुस्त हुआ या दुरुस्त नहीं हुआ, इस पर हम बाद में बात करेंगे। सबसे पहले मैं कुछ बातें बता दूं। सोशल मीडिया के ऊपर दोनों तरह के कमेंट्स चल रहे हैं, कुछ नेगेटिव चल रहे हैं, कुछ पॉजिटिव चल रहे हैं। नेगेटिव चलाने वाले वही कि 70 चूहे खाकर बिल्ली हज को चली, बला बला बला। और जो हमारे जो पॉजिटिव थिंकिंग वाले जो सोशल मीडिया मुफक्किर और मुफ्ती लोग हैं, वो लोग ये कमेंट कर रहे हैं कि भाई बहुत अच्छी बात है, अल्लाह ने इसको तौफीक दी, अल्लाह ने बुलाया, सरकार ने उसको बुलाया तो वो वहाँ गई, तो इसको ब्लेम नहीं करना चाहिए, उसको ट्रोल नहीं करना चाहिए। एक बंदा है सोशल मीडिया में बहुत एक्टिव है, उसका नाम भी नहीं लूँगा, उसके फॉलोअर भी ज़्यादा है और उसका नाम नहीं बताते हुए मैं उसका एक उसकी एक पोस्ट आई थी राखी सावंत को लेकर, वो मैं आपको बता दूं कि जब लोग उसको ट्रोल कर रहे थे कि ये ड्रामेबाज है और वहाँ जाकर ये सेल्फी लेकर बस अपना फेम कर रही है, टीआरपी बढ़ा रही है, सोशल सोशल स्टंट कर रही है, इस तरह की जब बातें कमेंट्स में आ रही थी तो उस बंदे ने उसका जवाब दिया। क्या जवाब दिया? उसने जवाब ये दिया कि भाई तुम्हारी घर की औरतें, तुम्हारी बहनें भी तो हज के लिए जाती है, उम्रे के लिए जाती है, वो भी अपनी सेल्फी वगैरह निकाल के सोशल मीडिया के ऊपर डालती है, तब तुम्हारा पेट नहीं दुखता। आज राखी सावंत उम्रे के लिए गई और ये वहाँ से अपने फोटोज वगैरह शेयर करे तो तुम्हारा पेट क्यों दुख रहा है? ठीक है, उसकी बात भी सही है कि हर कोई आज सोशल मीडिया के ऊपर अपनी अपनी फ़ोटोज़ शेयर करता है कि मैं कहाँ गया, अपना अमल लोगों को वो दिखाता ही है। यहाँ तक तो बात ठीक है, लेकिन मैं राखी सावंत के उम्रे के ऊपर बात करने से पहले राखी सावंत के इस्लाम के ऊपर मैं बात कर दूं। इससे पहले हमने एक वीडियो बनाया था, वीडियो बहुत वायरल हुआ था। बहुत सारे हमारे सोशल मीडिया ही मुफ्ती कमेंट्स पास कर रहे थे कि तुम राखी सावंत के ऊपर फतवा क्यों लगा रहे हो। अरे फतवा हमने क्या लगाया था? हमने फतवे के अंदर दो बातें कही थी। पहली बात तो हमने ये कही थी कि राखी सावंत ने अगर सिर्फ आदिल दुर्रानी से प्यार, इश्क और मोहब्बत के लिए और शादी के लिए अगर इस्लाम कबूल किया है तो उसके इस्लाम का उसको कोई फ़ायदा नहीं पहुंचेगा। और आपने देखा भी कि कुछ दिनों बाद उनका ब्रेकअप हो गया, अलग हो गए, यहाँ तक कि कोर्ट कचहरी हो गई, एक दूसरे के ऊपर एफआईआर हो गई और दोनों तरफ से ऊपर इल्ज़ामात की और दोनों तरफ से के ऊपर एलिगेशन की बारिश होने लगी। और जब तक राखी सावंत आदिल दुर्रानी के साथ रिलेशन में थी तब तक आपने देखा होगा बुर्का पहन रही है, नकाब पहन रही है, हिजाब पहन रही है, दुआएं कर रही है, नमाज़ें पढ़ रही है, रो रही है और उसी के साथ साथ दीनी एक्टिविटीज़ कर रही है। और जैसे आदिल दुर्रानी उससे अलग हुआ, राखी सावंत फिर वही बुर्का चले गया, वही उसका बेहुदा लिबास, वो नीम बरहना लिबास उसका ज़ेब तन आ गया, वही उसके पुरानी हरकतें, वो वाहियात हरकतें, वही उसका वो सोशल मीडिया के ऊपर और मीडिया के सामने जो वो करती है। हर चीज़ खोलकर बताने की ज़रूरत नहीं है, सोशल मीडिया के ऊपर है, आप लोग देखते हो कि वापस वो अपनी पुरानी लाइफ के अंदर चली गई। वापस हिजाब पहन रही थी, हिजाब उतर गया, बाल खुल गए, जो जो बुर्का वो पहन रही थी वो भी निकल गया और वो आधे अधूरे कपड़े उसके बदन के ऊपर आ गए, बला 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 बला। तो हमने जो बात कही थी वो 100% सही हुई कि अगर उसका ईमान अगर आदिल दुर्रानी पर डिपेंड है तो आदिल दुर्रानी अगर उससे हट जाता है तो उसका ईमान भी उससे हट जाएगा, और वैसा ही हुआ। और हमने दूसरी बात ये कही थी कि राखी सावंत उर्फ फातिमा दुर्रानी ने सिर्फ इस्लाम, कुरान, अल्लाह की हकीकत को जानकर समझकर इस्लाम को कबूल किया होगा तो कितने भी आदिल उसकी ज़िंदगी से आए जाए वो अपने ईमान से नहीं हटेंगी। लेकिन ये दूसरी बात नहीं हुई, पहली बात हो गई। आप सब ने देखा, ज़्यादा एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है। अब राखी सावंत उम्रे के लिए गई है, अब यहाँ पर फतवा क्या बोलता है? देखो, हम ज़ाहिर के मुकल्लफ हैं,
میں نے اس سے پہلے بھی لوگوں کو یہ بتایا تھا کہ ہم ظاہر کے مکلف ہیں، ظاہر میں جو ہوتا ہے، حالات جو ہے، ان حالات کو ہم اس بندے کے اوپر اپلائی کرتے ہیں، اس کے مطابق اس کو فتویٰ بتاتے ہیں، دیتے نہیں ہیں، بتاتے ہیں۔ فتویٰ آلریڈی موجود ہے، ہم ان فتوے کو صرف کیا کرتے ہیں، اپلائی کرتے ہیں حالات کے اعتبار سے۔ اور رہی بات دل کی، اس وقت بہت لوگ یہ کامنٹ کر رہے تھے کہ تم نے کیا راکھی ساونت کے دل کو چیر کر دے گا، کیا اس کی نیت کے اوپر حملہ کر رہے ہو، بلا بلا بلا۔ اس وقت بھی ہم نے یہ کہا تھا، ہم راکھی ساونت کی نیت کے اوپر حملہ نہیں کر رہے ہیں، ہم حالات بتا رہے ہیں، ہم فتویٰ بتا رہے ہیں۔ اسلام کے کچھ قوانین ہیں، کچھ اصول ہیں، ان اصولوں کو آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں۔ اصول وہی تھا، اگر اللہ اور نبی کی محبت کے اندر اسلام قبول کرتی تو ہزاروں عادل درانی اس کی زندگی سے چلے جاتے نا، وہ ایمان سے نہیں ہٹتی۔ لیکن آپ نے دیکھا جب تک عادل درانی اس کی زندگی میں تھا، وہ اسلام پر تھی اور دین پر تھی۔ جیسے ہی عادل درانی راکھی ساونت سے الگ ہوا، راکھی ساونت واپس اپنی پرانی لائف کے اندر چلے گئی۔ اب آتے ہیں راکھی ساونت کے عمرے کے اوپر۔ عمرہ ایک بہت بڑا عمل ہے، اللہ اور نبی کو راضی کرنے والا عمل ہے، دعاؤں کو قبول کرانے والا اور اپنے گناہوں کو معاف کرانے والا عمل ہے۔ اللہ کے در کی حاضری یہ کوئی معمولی عمل نہیں ہے۔ ہر مسلمان کے دل کا خواب ہوتا ہے کہ وہ اللہ کے گھر کی حاضری دے، وہ نبی کے در کے اوپر پہنچے، ہر مسلمان کی دلی خواہش ہوتی ہے۔ راکھی ساونت عمرے کے لیے گئی، اس پر فتویٰ کیا کہتا ہے؟ اس پر فتویٰ یہی کہتا ہے جو فتویٰ ہم نے پہلے بتایا تھا کہ اگر راکھی ساونت اپنے عمرے کرنے کے اندر مخلص ہے، فقط وہ اللہ اور نبی کے لیے عمرہ کر رہی ہے، اللہ اور نبی کو راضی کرنے کے لیے عمرہ کر رہی ہے، اپنے گناہوں کو معاف کرانے کے لیے عمرہ کر رہی ہے، اور اس کا سوشل اسٹنٹ کرنا کا کوئی ارادہ نہیں ہے، اس کا دل صاف ہے، تو ضرور عمرے کے جو ثمرات ہے، جو برکات ہے اور عمرے کے جو بینیفٹس ہیں وہ راکھی ساونت کو حاصل ہوں گے۔ لیکن اگر جس طرح سے اس نے اسلام قبول کی تھی عادل درانی کے لیے، تو عمرے کو جانے کے اوپر بھی اگر راکھی ساونت کا یہی مقصد ہے کہ میں تھوڑا سوشل ایکٹیویٹیز کر لوں، میں تھوڑا سا اسٹنٹ کر لوں، تھوڑا فیمس ہو جاؤں یا اپنے فینس کو خوش کر دوں، اگر اس کی یہ نیت ہے تو راکھی ساونت کو اس کے عمرے کا بینیفٹس نہیں ملے گا۔ اب اس میں نیت کی بات نہیں آتی کہ آپ راکھی ساونت کی دل کی نیت کے اوپر شک کر رہے ہو، حملہ کر رہے ہو۔ اس کے دل کی کوئی بھی نیت ہو، نیت دو ہی ہو سکتی ہے نا، یا تو اچھی یا تو بری۔ اچھی نیت یہ ہے کہ بندہ جو عمل کرے اللہ کی خوشنودی کے لیے کرے۔ اللہ تعالیٰ اللہ کے نبی کی حدیث ہے، بخاری شریف کی سب سے پہلی حدیث ہے، انما الاعمال بالنیات وانما لامرئ ما نوى، کہ سارے اعمال ڈپینڈ ہے نیت کے اوپر، اور بندے کو وہی ملتا ہے جس کی وہ نیت کرتا ہے۔ راکھی ساونت کی اگر نیت کبھی اللہ کی رضا حاصل کرنے کی ہے، اس کو اللہ کی رضا ملیں گی، اللہ کی خوشنودی ملیں گی، اس کو ہدایت ملیں گی، اس کے گناہ معاف ہوں گے اور اس کو اپنی زندگی میں نیک ہدایت ملیں گی۔ لیکن اگر راکھی ساونت کی نیت یہ نہیں ہے تو اس کو عمرے کا اور اس عمل کا بینیفٹ نہیں ملے گا۔ اور اسی عمرے کے اندر نہیں ہے، نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، یہ سارے اعمال کے اندر ہے کہ بندہ نماز یا تو دکھلاوے کے لیے پڑھ رہا ہے یا تو اللہ کے لیے پڑھ رہا ہے، بندہ جو صدقہ خیرات کر رہا ہے یا تو دکھلاوے کے لیے کر رہا ہے یا تو اللہ کے لیے کر رہا ہے۔ تو اگر اللہ کے لیے کر رہا ہوگا اس کا ثواب ملے گا، اس کا بینیفٹ ملے گا، اور اگر وہ صرف دکھلاوے کے لیے کر رہا ہے تو اس کا بینیفٹ نہیں ملے گا۔ ایسی بہت ساری حدیثیں ہیں اور بہت سارے اصول ہیں شریعت کے جو میں آپ کے سامنے رکھ سکتا ہوں، پر ویڈیو بہت لمبا ہو جائے گا، شارٹ میں بات سمجھ لیجئے۔ ویسے آج کل ہمارے جو مسلمان سوشلسٹ ہے وہ تو سارے علماء اکرام کے بیانات سنتے رہتے ہیں، اور بیانات سن کر خود گھر بیٹھے مفتی بن گئے ہیں، ان کو تو اتنے سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو بہرحال راکھی ساونت کے لیے ہماری بھی دعا ہے کہ اس نے جب کلمہ پڑھا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس کو نیک ہدایت دے، اس کو اچھی ہدایت دے اور اس کی زندگی سدھر جائے۔ اس سے پہلے ہم نے ہمارے پرانے ویڈیو کے اندر ایک بات مینشن کی تھی کہ راکھی ساونت کو چاہیے کہ وہ ثنا خان اور افشا سحر ان دونوں بہنوں سے ملاقات کریں۔ ثنا خان جو مفتی انس کی بیوی بنی ہے، یہ بالکل اسلامیات کے اوپر چل رہے ہیں، انہوں نے اپنی پچھلی لائف کو بالکل خیر آباد کہہ دیا ہے۔ تو میں تو یہی کہوں گا کہ مفتی انس صاحب اور مفتیہ ثنا خان صاحب وہ یہ فاطمہ درانی سے ملاقات کریں اور ان کی اصلاح کی کیا کرتے رہے، فکر کرتے رہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، پھر ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔